अस्सलाम वालेकुम, मेरी दुनिया में खुशामदीद। कैसे हैं आप? इंशाअल्लाह सब अच्छे होंगे, सब बहुत मज़े में होंगे, सब बहुत बढ़िया होंगे। लेकिन हम अच्छे नहीं हैं, पता नहीं हमें क्या हो गया है। एक तरफ बहुत सारी खुशियाँ आईं और दूसरी तरफ जो है तकलीफ़ें आ गईं। मतलब ऐसा भी नहीं है कि मैं थक जाती हूँ। आप लोगों को पता है मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हूँ। कभी इस मार्केट, कभी उस मार्केट, कभी घर के काम, कभी गमलों में पानी देना, मतलब मैं कुछ ना कुछ करती रहती हूँ। लेकिन अभी आप यकीन जानिए, मुझे नहीं समझ में आ रहा मुझे क्या हो गया है। खैर माशाल्लाह भाई के घर में शादी थी, बाखैर खूबी निमट गई अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से। लेकिन हम वीडियो नहीं बना पाए, नहीं डाल पाए। जो एक आध दो वीडियो डाली वो भी हमने डिलीट कर दी। होते हैं, सबके घरों में कोई ना कोई मसले होते हैं, कोई ना कोई बात होती है। खैर उसका ना हमें बुरा मानना चाहिए और ना इस बात को दिल पे लेना चाहिए। कोई बात नहीं। पंगे लेने वालों ने बहुत पंगे लिए, बहुत पंगे लिए। मैंने उसको दिल से बर्दाश्त किया। दिल से बर्दाश्त यूँ किया कि वो मेरे भाई का प्रोग्राम था, वो मेरे भतीजे का प्रोग्राम था। वो रिश्ते मेरे दिल के कल भी नज़दीक थे और आज भी बहुत नज़दीक हैं। मैं उनमें से नहीं हूँ कि मैं दिखावा करूँ, हाय मेरा भाई, हाय मेरा भतीजा। देखिए फितरत होती है ना, वो जाती नहीं है। दिखा दिए ना मैंने लटके झटके, मार दिए ना टॉन, तो आप जैसे हो वैसे ही रहते हो। अगर मैं कोई पंगा लेती, मैं बड़ी हूँ, मैं जो मुझे बड़ा समझते हैं मैं उनकी बड़ी हूँ। बाकी सब कुत्ते भंगी हैं, चूड़े चमार हैं, चूड़े चमार, जो मुझसे पंगे रखते हैं या मुझ पे जादू करा रहे हैं या मुझ पे किल कर रहे हैं, हाय हाय किल कर रहे हैं। मतलब उन्होंने मेरे कानों में सब आवाज़ें आती हैं, मैं ऊंचा सुनती हूँ। फिर मैंने परसों अपनी अम्मी से कहा, जन्नत अंधा दोस्त की और बहरा जन्नती। मुझे नहीं आवाज़ें आती हैं, लेकिन मुझे फेस एक्सप्रेशन देखना आते हैं, मुझे सब कुछ समझ में आता है और मुझे बोलना भी बहुत अच्छा आता है। और मैंने पहले भी ये बात लोगों को बताई थी कि मैं उधेड़ना भी जानती हूँ और सीना भी जानती हूँ। तो मैं अभी बैठ के सी रही थी अपने भाई के घर में, मैं सी रही थी, मैं बकरियों को सी रही थी, मैं खराब रिश्तों को सी रही थी, मैं उन्हें जोड़ने की कोशिश कर रही थी दिल से। और जो अक्लमंद होंगे उन्होंने ये महसूस कर लिया होगा कि मैंने रिश्तों को जोड़ने की, वरना मुझे कोई चुप करा सकता है? इस दुनिया में तो पैदा ही नहीं हुआ कि कोई मुझसे पंगा ले और मैं उसको जवाब न दूं। लेकिन मैंने सोचा कुत्ते बिल्ली हैं, मैं कुत्ती बिल्ली नहीं हूँ। मैंने क्या सोचा, कुत्ते बिल्ली हैं, क्योंकि आप किसी से पंगा ले रहे हो। मैंने एक जवाब किसी को नहीं दिया। एक तो मेरी तबीयत अच्छी नहीं थी, लेकिन मैंने ये एहसास भी नहीं होने दिया। मेरा फेस पूरा फट गया, मेरा फेस पूरा फट गया। और मेरे फेस में ऐसा कुछ भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। आप यकीन जानिए, मैंने इस वक्त कोई चीज़ नहीं लगाई हुई, मैं कुछ नहीं लगाती अपने फेस पे। जो मैं नाइट डे क्रीम लगाती थी अब तो वो भी ख़त्म हो गई है, महंगी हो गई है हर चीज़। मैंने, लेकिन मेरा फेस फट गया, मुझे भर भर के बेस लगाना पड़ा। पता नहीं क्या हो गया, मेरा फेस ख़राब हो गया। खैर अल्हम्दुलिल्लाह अभी सारे निशान विशान चले गए। मैंने अपने प्यारे भाई नदीम को दिखाया, मैंने कहा नदीम ये देख मेरे फेस पे क्या हो गया, यहाँ से फट गया, यहाँ से फट गया, नाक पे से फट गया, इधर से फट गया। खैर अल्हम्दुलिल्लाह शादी बाखैर खूबी हो गई। और ये देखिए, ये मैंने अपनी अम्मी का सूट बनाया है, पहना है। मैं जब वलीमे वाले दिन गई थी तो मुझे जो दुल्हन को मुंह दिखाई देनी थी, दुल्हन को जो मुंह दिखाई देनी थी, जो दुल्हन को मुंह दिखाई देनी थी वो भी मैं नहीं लेके गई। जो मुझे रात के कपड़े पहनने थे वो भी नहीं लेके गई। तो फिर अम्मी ने मुझे निकाल के ये सूट दिया। अब मेरी अम्मी कपड़े बहुत अच्छे पहनती हैं, बहुत प्यारे प्रिंट पहनती हैं और पहनाने वाले उन्हें पहनाते हैं। जो जिन भाइयों के साथ वो रहती हैं, जिनके साथ वो रहती हैं, जिनके साथ वो रहती हैं,
وہ ان کا بہت خیال کرتے ہیں. آج بھی ان کے بڑے نخرے ہیں, بہت چٹاک پٹاک ہے. مطلب الحمدللہ, اللہ میری ماں, مجھے ان کے یہ سب چیزیں دیکھ کے بہت اچھا لگتا ہے. ان کا فیس بالکل پنک ہو رہا, حالانکہ میری امی کا رنگ سانولا ہے. میں کہا امی تم نے کیا لگایا ہے؟ پھر کچھ نہیں, ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں. ان کا علاج بھی ہو رہا ہے الحمدللہ. اور بس بھائی کے میرے ایک کے گھٹنوں میں درد ہے, اس کے لیے میں ابھی تیل بناؤں گی. اور میں نے شادی میں کتنا خرچہ کیا. میں نے 1-2 تصویریں ڈالی ہیں, اس پہ بہت اچھے کمنٹس آ رہے ہیں, تو میں نے کہا آپ لوگوں کو بتانا لازم بنتا ہے. میں نے صرف 500 روپے خرچہ کیا. مطلب اچھا, میں نے پہلے بھی آپ سے ایک بات کہی ہے کہ میں چیزیں لے کے رکھ لیتی ہوں, اور میں یہ نہیں جو میں نے لے لیا ہے اس کو جلدی جلدی پہنوں, جلدی جلدی شو آف کروں اور جلدی جلدی اس کو پرانا کر دوں. میری ایسی عادت نہیں. میں بہت چھوٹی تھی, بہت چھوٹی تھی. میں آپ سے ہر بات شیئر کرتی ہوں, اور وہ سچی باتیں ہیں جو بھی میں شیئر کرتی ہوں. اور کہتے ہیں چہرہ سب کچھ بتا دیتا ہے. تو عید آئی نا, تو کچھ معاملات خراب تھے. میں بھی بچی تھی, اور بھی میرے پیچھے بہن بھائی تھے. ہمارے ایک دادا ہوتے تھے, نہیں بن سکے عید پر کپڑے, تو میری دادی نے, اور وہ رشتے کے دادا تھے, انہوں نے کہا وہ اب دنیا میں نہیں ہے, نہ میری دادی ہے نہ وہ. لیکن میرے دماغ میں ہر چیز بیٹھ گئی, ہر اچھی چیز کو میں نے پک کیا. آج بھی پک کرتی ہوں, اس عمر میں بھی پک کرتی ہوں. ابھی بھی مجھے کوئی کچھ کہے گا میں پک کر لوں گی. میں نے پک کی. انہوں نے کہا سب دن چنگے تہوار کے دن ننگے. تو یہ بات اس وقت سمجھ میں نہیں آئی, یہ بات اس وقت سمجھ میں نہیں آئی. لیکن جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے گئے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ سب دن چنگے تہوار کے دن ننگے کا کیا مطلب ہے. مطلب تم ہر دن تو اچھا اچھا پہنتے ہو, اور تہوار کے دن تمہارے پاس پہننے کے لیے کچھ ہے نہیں. تو یہ میری ہمیشہ سے عادت ہے. وہ, اور ایک بات یہ کہ کپڑا کہتا ہے تو میری عزت کر اور میں تیری عزت کروں گا. میں نے جو ایک پیچ کلر کی ساڑی پہنی ہے, یہ ساڑی کی بیل اس وقت انڈیا میں بہت چل رہی تھی, شیشے کی, یہاں نہیں آئی تھی. یہ انڈین بیل ہے, اور اس ساڑی کی بیل کو آئے ہوئے 10 سال ہو گئے, ساڑی کو بنے ہوئے 10 سال ہو گئے. لیکن ایک یہ میں نے رباب کی شادی میں اب سے 2-2.5 سال پہلے پہنی تھی, ایک اپنی دوست کے بیٹے کی بارات میں پہنی تھی, اب پہنی ہے. اور یہ دیکھیے, یہ میں نے ایک نیو اسٹائل, یہ شیفون کی ساڑی ہے. تو میں جو آپ سے کہہ رہی ہوں نا, میں نے صرف 500 روپے خرچ کیے. یہ شیفون کی ساڑی ہے. حالانکہ میری بچیاں مجھ سے تینوں کہتی رہی, امی یہ جولری لے لو, امی یہ لے لو, امی یہ لے لو. تو یہ شیفون کی ساڑی ہے, یہ رباب کے بھائیوں نے گفٹ کی تھی, پیور شیفون ہے. میں نے شاید آپ کو 1-2 بار اور بھی بتایا ہے, ہم پیور کپڑے پہنتے ہیں. اگر ہے تو پہنیں گے, نہیں ہے تو بھیا نہیں پہنیں گے, ہم سے نہیں پہنا جاتا. تو یہ پیور شیفون کی ساڑی ہے. تو یہ ایسے ہی پیک کی پیک پڑی تھی. اب میں نے رباب کے یہاں ساڑی نہیں پہنی جاتی, تو کافی مہنگی ساڑی ہے. تو میں نے سوچا کیا کروں, کچھ نیا ہونا چاہیے. یہ آستین اور آج کل کی جو بیلیں لگ رہی ہیں, جو بلاؤز چل رہے ہیں, وہ سب میں پہن چکی. میں نے کندن کی ساڑی, اس کی ساڑی سب پہن چکی. تو پھر میں نے سوچا کیا کرنا چاہیے. یہ میں نے ایک سمپل سا کوٹ بنایا, اور آپ یقین جانیں مجھے نہیں پتا ویڈیو میں یہ کیسا لگا ہے. یہ میں نے خود ہی سیا نا, یہ میں نے خود ہی سیا. یہ سمپل سا میں نے کوٹ بنایا, اس میں نے کچھ نہیں لگایا, کیونکہ اگر میں اس کے اندر کچھ لگا دوں گی تو جو اس ساڑی کی جو بات ہے, جو پیور کپڑا ہے اس کا, وہ دب جاتا. یہ لگتا آرٹیفیشل ہے, تو مجھے اس کو آرٹیفیشل تو دکھانا ہی نہیں ہے. تو یہ صرف یہ کپڑا میں 500 روپے کا لائی. اور کیونکہ میری جیسے طبیعت بھی اچھی نہیں ہے, یہ میں آپ سے شیئر اس وجہ سے کر رہی ہوں. آپ جیسے چاہیں تھوڑے پیسوں میں بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں. یہ میں نے بلاؤز بنایا, نہ میں نے اس کو آگے سے اوپن کیا, نہ میں نے اس کو پیچھے سے اوپن کیا, بس میں نے اس کو اسی طرح ویئر کیا ہے. یہ ڈھیلا ہے کیونکہ اس کے اوپر میں نے کوٹ لیا ہے. کوٹ کہہ لیں, شرٹ کہہ لیں, ویبس کوٹ کہہ لیں, جیکٹ کہہ لیں, جو مرضی آیا آپ نام دے لیں. نام آپ کے پاس ہزاروں ہیں, آج کل ایسے ہی چلتا ہے.
تو یہ میں ابھی آپ کو میں نے اتنے اچھے طریقے سے یہ پہن کے نہیں دکھائی ہے. صرف یہ والا کپڑا میں 500 روپے کا لے کر آئی ہوں. صرف یہ والا کپڑا یہ میں نے پہن کے اتنے اچھے سے نہیں دکھائی ہے. اور جو میں نے اپنی ایک تصویر ڈالی ہے، میں نے اپنی کوئی بھی تصویر نہیں ڈالی کیونکہ میری طبیعت ہی صحیح نہیں تھی. رات کو بچیاں مجھے لے کے گئی ہیں تینوں ڈاکٹر کے پاس، وہاں مجھے ڈرپیں لگی ہیں. اس نے بھی یہی کہا آپ کو ڈرپیں. اچھا، جو مجھے اس بچی کو دینا تھا اب میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے ایسا دینے کے لیے. اور مجھے شرم بھی بہت آ رہی ہے کیونکہ میں بڑی پھوپھی جان ہوں، پھوپھی نہیں ہوں، میں پھوپھی جان ہوں. اور اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں مجھے پھوپھی جان ہی بنا کے رکھے. پھوپھیاں تو بہت ہیں، وہ تو بہت ہیں. میری یہ دعا ہے کہ مجھے پھوپھی جان ہی بنا کے رکھے. میرے بھتیجے مجھ سے بہت اچھے سے ملتے ہیں، میرے بھائی بہت اچھے سے ملتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے پہلے. لگتا ہی نہیں ہے کوئی رشتہ خراب ہے. تھوڑی سی جھجک ہے لیکن جب سامنے آتے ہیں سب ختم. تو یہ ایک چھوٹا سا سیٹ میں نے خریدا نہیں ہے. میرے پاس جب پیسے ہوتے تھے تو میں علی سے کہتی تھی مجھے کوئی چیز چاہیے. نہ یہ میں نے اتنا یوز کیا، مطلب میں جا کر کے لے آتی تھی. بس میری یہی عادتیں ہیں. میرے اگر پاس پیسے ہوتے تھے میں نے کچھ کپڑے خرید لیے، کچھ جوتری خرید لی. اور یہ نہیں اس کو لاتے ہی میں نے جلدی جلدی یوز کیا اور ننگے بھوکوں کی طرح سیا پہنا، برابر کر دیا. ابھی بھی میں بہت کچھ لے کر آتی ہوں لیکن میں لا کے رکھ کے بھول جاتی ہوں. میں ایک دن بتا رہی تھی نا آپ کو، چارپائی کے نیچے سارا سلائی کا سامان ہے تو وہ یہی سب ہے، میں لا کے رکھ کے بھول جاتی ہوں. تو یہ ایک چھوٹا سا سیٹ ہے میرے پاس اور یہ میں بہت پیار سے اس کو دے رہی ہوں. اور انشاءاللہ جب بڑے دینے کے قابل ہو جاؤں گی تو وہ بھی آپ سے شیئر کروں گی. تو یہ چھوٹا سا ہی لاکٹ ہے، سمپل سا ہی لاکٹ ہے یہ بالکل. اور یہ چھوٹے چھوٹے سے ڈراپس ہیں. ابھی میری بس یہی حیثیت ہے. اور وہ بچی اور میرے بھائی اس کو قبول کرنے میں لے جانا بھول گئی تھی. تو یہ جو میں آج تیار ہوئی ہوں یہ صرف اور صرف میں اپنی یوٹیوب کی فیملی کے لیے تیار ہوئی ہوں. شادی ہو گئی ختم، کیونکہ اس دن میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور میں نے کچھ بھی ایسی تیاری نہیں کی تھی. بالکل نارمل سا میک اپ. یہ انگوٹھیاں بھی گھر ابھی بھی رہ گئی ہیں. انگوٹھیاں مجھے فرینا نے جلدی جلدی لا کے دی، یہ بھی لا کے دی ہے. مطلب میری بچیاں مجھ سے کہتی رہیں امی یہ لا دیں، امی وہ لا دیں، تینوں کی تینوں. لیکن میری ہمت ہی نہیں تھی. ہمت ہوتی تو کچھ منگاتی. تو یہ جو میری آج جو ڈریسنگ ہے اس کا یہ جو میں نے یہ جو صرف آپ کو دکھانے کا یہ جو مقصد ہے نا میرا، یہ جو کوٹ، ویبس کوٹ، جیکٹ جو آپ کہہ لیں، اس کو دکھانے کا مقصد ہے. دیکھیے کتنا سمپل سا ہے، کتنا سمپل ہے اور بہت اچھا لگ رہا ہے. اور مجھے میری بچیوں نے جو مجھ سے پیار کرنے والے ہیں، جو مجھے چاہنے والے ہیں، انہوں نے دیکھ کر میری بہت تعریف کی کہ امی آپ کا بالکل ایک الگ اسٹائل لگ رہا ہے. اچھا میں نے ہمیشہ اسی طرح کے کپڑے پہنے ہیں. مطلب مجھے نا نہیں اچھا لگتا سب کے جیسا، مطلب جو چل رہا ہو بس میں اس میں سے کچھ نہ کچھ لے کے اور کچھ اپنا ڈال لیتی ہوں. کہیں سے کچھ چرا لیا، کہیں سے کچھ چرا لیا. خیر یہ میں نے کہیں سے نہیں چرایا، بس یہ مجھے اچھا لگ رہا تھا. اور مجھے کوٹ ویسے بھی بہت پسند ہے. میں شرٹ کے ساتھ، سوٹ کے ساتھ مجھے 2 پیس 3 پیس بھی بہت پسند ہے. اس دن ہم آپ کو اپنا وہ والا جلوہ بھی دکھائیں گے. چلے جی. دیکھیے یہ سیٹ بھی بہت پرانا ہے. یہ 500 روپے میں پوری شادی کی تیاری ہوئی ہے، صرف 500 میں. اچھا جی، ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ دعاؤں کی درخواست ہے. ابھی بھی سانس پھولنے لگا. دعاؤں کی درخواست ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے. اور بتائیے آپ کی امی، آپ کی نانی، آپ کی دادی، آپ کی بیٹی کیسی لگ رہی ہے. اور ایک چیز آپ سے اور شیئر کرنا چاہوں گی. اصل میں آپ سے بہت سارے پرومس میں کر لیتی ہوں لیکن وہ پورے نہیں کر پاتی ہوں، پورے نہیں ہو پاتے ہیں مجھ سے. یہ جو میں نے ساڑی پہنی ہے نا، یہ میں نے اس میں کوئی پلیٹ نہیں ڈالی. میں آپ کو بہت آسان طریقے سے ساڑی پہننا بتاؤں گی، بہت آسان طریقے سے. کیونکہ جب آپ پلیٹ ڈلوا لیتے ہو ساڑی پکی ہو جاتی ہے. اور جب ہم اس کی اصل میں ساڑی کی پلیٹ
साड़ी की प्लेट ही मेन चीज़ है जो हम इसको मतलब अलग अलग जबान देते हैं। मेरी अम्मी इसको बिरिया कहती हैं, इंडिया में इनको प्लेट्स कहते हैं। साड़ी को कई तरीकों से वेयर किया जाता है और साड़ी को कभी ये सोचते हैं कि ये बेहुदा लिबास है, लेकिन आपको साड़ी की हिस्ट्री अगर पता हो, ये बहुत अच्छा लिबास है। इसमें पूरा आपका जो बॉडी है सब इसमें ढक जाती है अगर साड़ी को साड़ी की तरीके से पहने, आप अपने तरीके से पहने। तो मैं आपको ये मैं आपको पहनना बताऊंगी। अच्छा देखिए, फरीना ने तो फर्स्ट टाइम साड़ी पहनी थी और मैंने उसकी साड़ी में कोई प्लेट नहीं डाली, कुछ नहीं डाला। मैं बहुत आसान तरीके से सिर्फ 5 से 7 मिनट में आप साड़ी रेडी कर सकते हैं घर में। और अच्छा, साड़ी में प्लेट पड़ जाएगी, उस पर इस्त्री जम जाएगी, उसका लुक खराब हो जाएगा, वो पूरी पूरी सी लगेगी, आप उसको अच्छे से वेयर नहीं कर सकते। इस तरह के कपड़ों को, ब्राइडल सूट हो, इस तरह के कपड़ों को वेयर करना बहुत ज़रूरी है। इनकी इस्त्री ना खराब हो, इनकी प्लेट्स ना खराब हो। इन कपड़ों को आप ढंग से रखेंगे ना तो ये 10-15 साल भी चल सकते हैं। तो इंशाल्लाह दोबारा से कोशिश करेंगे, हम मिलते रहेंगे। और अब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको कोशिश करूँगी कि मैं साड़ी की प्लेट्स आपको बनाना सिखाऊं, और प्लेट्स बनाना सिखाऊं और इसको वेयर करना सिखाऊं बगैर हुक लगाए, सिर्फ सेफ्टी पिनों के साथ, सिर्फ सेफ्टी पिन के साथ, और अगर ज़रूरत पड़े तो सुई धागे के 2 टांकों के साथ। और वो ज़्यादा अच्छा है, आप जा कर के 2-4 हज़ार रुपये दर्जी को दें, मतलब जितने की साड़ी उतने की सिलाई। और जितनी हल्की साड़ी होगी उतनी अच्छी होगी, और जितनी भारी साड़ी होगी वो वेयर करना मुश्किल होगी। चलें जी, बने रहिए मेरे साथ, आपका और मेरा साथ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। फरीना कहती है अम्मी आपको सब छोड़ के भाग जाते हैं, सब छोड़ के भाग जाते हैं। और फिर मैं कहूँगी बेटी, तोहफे लेना और देना बहुत अच्छी बात है। तोहफे लेना और देना, जुमले पे गौर कीजिएगा। तोहफे लेना और देना बहुत अच्छी बात है, मेरे हुजूर को भी पसंद है, लेकिन मैं इस वक्त तोहफा देने जैसी नहीं हूँ तो तोहफा लेने जैसी भी नहीं हूँ। मेरी बेटियाँ मुझे बहुत सपोर्ट करने की कोशिश करती हैं, मैं ये समझती हूँ ये बेगैरती है। मेरा ना शौहर है ना मेरा बेटा है, वो मुझे बहुत कुछ, रात को भी मुझे रुबाब लेकर गई है, हॉस्पिटल लेकर गई है, उसने बहुत कोशिश, खैर जो वो कर सकती थी जब मैं डॉक्टर के सामने नहीं थी, क्योंकि वो थी अकेली और अलीना थी अकेली। डॉक्टर से वही बातचीत करती है, कहीं भी जाए मुझे लेके वही देखती है, तो मुझसे ये बेगैरती नहीं होती। मैं इसको बेगैरती समझती हूँ बेटियों से लेन देन में। अगर मेरा शौहर होता तो मैं करती हूँ अपनी बच्चियों के साथ, दिल से करती हूँ, जो भी करती हूँ 10 रुपए की भी चीज़ ला के देती हूँ बहुत दिल से। अलीना को, फरीना को, मेरी बच्चियाँ भी करती हैं, अलीना भी अब करती है। अभी उसने मेरे बर्थडे पे सबसे ज़्यादा गिफ्ट की दी है उसने मुझे। लेकिन मैं ये समझती हूँ तोहफा लेना देना अच्छा है, लेकिन बराबरी की सतह पे। अगर बराबरी की सतह नहीं है तो वो बेगैरती है। देखिए हम 500 रुपये में कितने अच्छे सजे हुए हैं, जैसे मैं लग कैसी रही हूँ यार, तारीफ ज़रूर करना देखो। और मेरी गजाला बहन, मेरी समीना बहन ने भी तारीफ़ की है, और मैं उनके जवाब ही नहीं दे पाई। मेरी बहन, तुम कहती हो ना जादू टोने करते हैं लोग, तुम कितना दिल से समझती हो, तुमने दुनिया देखी है। और मेरी गजाला बहन ने भी, मैं वाकई मेरे बहुत दुश्मन हैं, लेकिन आप जैसे लोग भी प्यार करने वाले हैं। चले इंशाल्लाह कल मिलेंगे, आज का वीडियो बहुत लंबा हो गया है, कल मुलाकात होगी।